लो जी, इस वक्त ख़बर ये है कि नवाज़ शरीफ साहब इस्लामाबाद के लिए लाहौर से निकल पड़े हैं। रास्ते में धुंध भी है, रोड भी बंद है, लेकिन उनका टाइम है 12 बजे के बाद। और आज 3 अहम फैसले जो है ना बड़े आ सकते हैं। तीन चार बल्कि 12 तारीख आज ना भरा हुआ है। सबसे बड़ा तो इंट्रा पार्टी इलेक्शन, जी हाँ, पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन जनाब, उसका अब समाअत हो रही है। पांच पांच वो मेंबर कह लें या जज कह लें इलेक्शन कमीशन के, वो समाअत कर रहे हैं। और उसमें जनाब अली वो ये इसके ऊपर बड़ी खबर आ सकती है, बड़ी खबर आ सकती है, बड़ी खबर आ सकती है। बाकी जनाब वो इमरान खान का जो फर्द जुर्म लगना है उसके ऊपर बड़ी खबर आ सकती है। बाकी जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो का 9 रुकनी बेंच काम कर रहा है। वैसे कुछ ने तो कहा है कि सर जी, जब जस्टिस नसीम हसन शाह खुद ये मान गया है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को हमने जनाब वो गलती से किया और उसकी जान बच सकती थी, तो उसी के बयान को वो मानते हुए उसको जो है डिक्लेयर कर दिया जाए कि इसका जुडिशल मर्डर है। लेकिन वो कह रहे हैं नहीं जी। और अब उसमें जनाब वो उन्होंने ये बराह रास्त कार्रवाई दिखाने का भी कर दिया है। तो इसके मतलब 11:30 बजे के बाद बराह रास्त कार्रवाई होगी। ठीक है, इस वक्त ये एक खबर आ रही है, ये मीडिया से वो खिताब कर रहे हैं अली जफ़र, ये इलेक्शन कमीशन के बाहर से निकले हैं। देखते हैं ये क्या कहते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये ज़रूरी है। और आवाम को अपना वोट का हक जो है वो इस्तेमाल करने का पूरा फ्री एंड फेयर तरीके से इस्तेमाल करने का हक दें, यही इस्तदा है और इसी से पाकिस्तान इंशाल्लाह आगे जाएगा। माजी में बहुत लोग मुझे कहते हैं कि आपने देखा कि ये किया, इस इंस्टीट्यूशन ने फलां किया और आप उसके खिलाफ क्यों नहीं एक्शन लेते, लोगों को जिम्मेदार क्यों नहीं ठहराते। मैं कहता हूँ वो हो गया। ये पीटीआई का चेयरमैन हम एक नई फेज में है इस वक्त। अली जफ़र देख रही है कि उस फेज में जब हम एक बार इलेक्शन करा लेंगे, नई हुकूमत आएगी, तो पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या होगा, हम उस तरफ देख रहे हैं। हम ऊंचाइयों की तरफ देख रहे हैं। हम पीछे की तरफ देखना मेरा ख्याल है इस वक्त जायज नहीं है। एक मिनट आपने जिक्र कर लिया, ये हमारे जो इसमें से दरखास्त गुजार है एक वाला, इसने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी, इसको पिक भी किया गया था, पुलिस ने उठाया भी था, इसने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी, हमने इसको निकाला हुआ है। उसका एक नोटिफिकेशन 14 बंदों ने दरखास्तें दी हैं। पीटीआई के जितने भी मेंबर्स हैं हमारे पास, दरखास्त देने वालों ने आज इलेक्शन कमीशन बहस नहीं की, मजीद वक्त मांगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर चलो जी, ये रिपोर्ट आ गई है। जो दरखास्त देने वाले बंदे हैं ना, उन्होंने कहा जी कि हमने वकील वगैरह करने हैं, तो वो हमें टाइम दिया जाए। और ये इलेक्शन कमीशन का जो केस चल रहा था वो जनाब उन्होंने कर दिया है। और चेयरमैन जो है पीटीआई का वो उधर खामोश खड़ा था, और बैरिस्टर अली जफ़र, क्योंकि अली जफ़र का कद ज़्यादा है ना सर जी, वो तो ऐसे चूचा कहीं से आ गया है वो के लिए। बाकी उसकी अहमियत तो, वो चेयरमैन बनने की सलाहियत तो नहीं है ना उसकी, अली गौहर की। लेकिन चलो, उन्होंने खुद ही कह दिया कि हम कद काठ वाले को हमने बनाना ही नहीं, ताकि कोई सीट ना छोड़े। और उधर से कह रहे हैं देखा, हमारी तो जनाब वो ख़ानदानी और मोरूसी सियासत ही नहीं है। और उधर से चुन के बनाया है कि उसका कद काठ ना हो बड़ा, 6 फुट का कद ना हो। इमरान का भी 6 फुट का कद है ना, तो कद का होता तो ये जनाब वो वहाँ से तो एक आ गई। मैं आपको खबर ये बता ही रहा था, ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई इसलिए आपको बताई है। अब अगला जनाब वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो का केस अभी लग जाएगा, तो फिर जो है ना वो कर लेंगे। हाँ, अलबत्ता ये है कि जो बल्ले का निशान है ना, वो किसी हद तक इन्होंने सेव कर लिया हुआ है कि सुप्रीम हाई कोर्ट ने कहा है कि फ़ाइनल फ़ैसला आने से पहले मुझसे पूछा जाए। ठीक है, ये भी अजीब ही बात है, ये भी अजीब ही बात है। बहरहाल ये चूँकि बातें हैं, वो सामने खड़े हैं, तो हम आपके कर रहे हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो का भी अभी केस शुरू हो जाएगा। और नवाज़ शरीफ साहब के लिए सबसे अहम दिन है नवाज़ शरीफ के, क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब का आज अगर कोई लंबी तारीख पड़ती है तो फिर भी नुकसान है।
اور اس کے اوپر میں آپ کو پھر واضح کروں گا کہ میں نے کیوں اس چیز کی حمایت کی تھی کہ یہ کیس ریمانڈ وہ جج صاحب کرنا چاہ رہے تھے واپس، تو ریمانڈ میں زیادہ بہتری تھی. اگر یہ ڈیٹ وغیرہ پڑ گئی تو میں اس کے اوپر بولوں گا، نہیں تو چلیں آج اگر بری ہو جائے، ہماری تو دعا ہے بری ہو جائے نا، تو وہ ہوتے ہیں تو پھر اس کے اوپر ہم بات کریں گے. ٹھیک ہے، اس کے اوپر ہم بات کریں گے. تو فی الحال میں چونکہ آج آیا تھا جلدی، ہائی کورٹ میں میرا کیس ہے، ابھی دوبارہ میں نے جانا ہے، اس وقت وقفہ ہوا ہے ہائی کورٹ میں. سر جی ہائی کورٹ میں، چاروں ہائی کورٹوں میں ہر جگہ یہ حال ہے کہ ایک جج بالکل فارغ بیٹھا ہے اور ایک جج کے پاس جگہ نہیں ہے وکیلوں کے کھڑے ہونے کی بھی. یہ ہم نے چیف جسٹس کو کیا ہے. میں نے کچھ چند وکیلوں کے یہاں انٹرویو بھی کیے ہیں، ذرا وہ بھی دیکھیں. اور آپ وہ ہم اندر کا حال چونکہ دکھا نہیں سکتے، ہمیں پابندی ہے، لیکن باہر جو حالات تھے وہ میں نے دیکھے ہیں، وہ آپ دیکھیں، یہ دیکھیں. یہ السلام علیکم دوستوں، میں کئی دفعہ آپ کو یہ بتا چکا ہوں کہ یہاں ایسا گندا سسٹم ہے عدالتوں میں. میں یہ ہائی کورٹ میں کھڑا ہوں، یہ میرے پیچھے آپ بورڈ بھی پڑھ رہے ہیں. اندر کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ہے. اندر کی ویڈیو میں آپ کو بنا کے نہیں دکھا سکتا، ورنہ ادھر اندر کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ہے. یہ حالات ہیں. ٹھیک ہے، تو باقی کئی جج فارغ بیٹھے ہیں اور کئی ججوں کے پاس اندر کھڑے ہونے کو جگہ نہیں. تو یہ ایکویلنٹ جو ہے نا، یہ ڈسٹریبیوشن نہیں ہوتی. یہ چیف جسٹس کا کام ہے کہ وہ اس میں برابر تقسیم کرے. یہاں پہ 50 جج ہیں، 50 میں سے اکثر یا تو 10-12 سیٹیں تو ہمیشہ خالی رہتی ہیں، ہمیشہ ہی خالی رہتی ہیں. اور باقی جو 2-4 جج ہوتے ہیں جو سر السلام علیکم سر جی، میں ایک ویڈیو بنا رہا ہے کہ اتنے رش دے عالم ہے کہ اندر کھڑے ہونے کی جگہ نہیں. اتنے انصاف کے مل رہے ہیں؟ صحیح دسو. انصاف پہلے کوئی نہیں ہاں تے ہن جگہ ہی کوئی. ہاں ہوں دیکھو یہ گورچا صاحب بھی اسی باہر کھڑے ہاں، اے سارے اتنے بیٹھے نے. سر جی ادھر دونوں جگہ نہیں نا ملی؟ جی نہیں، کیوں نہیں ملی؟ اتنا رش کیوں ہے تھے؟ سمجھ ہی نہیں آتی. آواز بھی کوئی نہیں پہنتا اندر، ڈسپوزل بھی کوئی نہیں. ہاں جی، تو ابھی میں ایسے فارغ ہوئی ہیں. ہاں کئی عدالتیں ایسی ہیں جہاں ایسے فارغ ہو ہاں گئی. فارغ ہو کے کئی جج گھر چلے گئے نے. ٹھیک ہے نا سر جی، نہیں گھر نہیں، چائے پی رہے ہیں، چائے پی رہے ہیں. یعنی کہ تو اس وقت یہ ابھی میں آپ کو بتاؤں یہ 10 بجے ہیں، تو یہاں یہ صورت حال ہے. اندر کی میں آپ کو دکھا نہیں کیا حال ہے، لیکن میں ادھر سے آپ کو اگر دکھاؤں تو یہ عابد حسین چٹھا صاحب کی کورٹ ہے جس میں یہ سارا رش ہے. اندر دیکھ لیں تو یہ نمبر ترتیب نال چل رہے ہو بیٹا. آئی صاحب سے جی ہم پوچھتے ہیں کہ عدالت میں اندر کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ہے. آپ بھی باہر بینچ پہ بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے نا سر، اور کئی عدالتیں فارغ بیٹھی ہیں اور کہیں جگہ کھڑے ہونے کی نہیں ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ مس ایڈمنسٹریشن ہے، ہاں تو اس کو درست کرنا چاہیے، بجائے اس کے کئی جج فارغ بیٹھے ہیں. فارغ بیٹھے ہیں. تو یہ جو ہے یہ بات دیانتی ہے انتظامیہ کی. ہاں صحیح ہے. جو ایڈیشنل رجسٹرار ایڈمنسٹریشن ہے، یہ اس کی نااہلی ہے. اس کو چاہیے کہ برابر کیس برابر سارے ججوں کو دیں، دیں تاکہ کوئی فارغ نہ بیٹھے. اور چیف جسٹس کی بھی تو ذمہ داری ہے نا. ہے جی راؤ صاحب تسی کی کہندے سر بالکل یہ ایڈمنسٹریشن کی فیلر ہے. میں ہاں. سمجھتا ہوں کہ یہ چیف صاحب کو اس کا دینا چاہیے. ایکول کیسز ہونے چاہیے سب ججز کے پاس. جو ہے اب یہ ہے کہ ایک کے پاس زیادہ ہیں اور ایک کے پاس ہے ہی نہیں، ہاں اور ایک کے پاس کم ہے. لوگ ذلیل ہو رہے ہیں، عوام ذلیل ہو رہی ہے، سائل ذلیل ہو رہے ہیں. پریشان ہو رہے ہیں. فائنلی اپنے ہمارے چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ اس کو دیکھیں. ٹھیک. میں بھی اندر سے ہو کے آیا ہوں اور وہاں پہ کوئی وہ جگہ نہیں ہے. اب میں آپ کو ایک اور جگہ یہ دکھاتا ہوں ادھر. اگر وہ ہاں جی جج صاحب چھٹی تھے نا جج صاحب. اچھا اب یہ بالکل ساتھ والی عدالت ہے، تو یہ جو ہے وہ فارغ ہے.
اور یہ والی. تو میں نے یہ دونوں جگہ آپ کو دکھا دی ہیں کہ جناب ایک عدالت بالکل فارغ ہے اور ساتھ والی عدالت میں بیٹھنے کو جگہ نہیں ہے. تو ہم چیف جسٹس صاحب سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ جناب وہ ایکویلنٹ ساری چیزیں کریں اور اس میں جو ہے وہ